أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نعمت اللہ کی، میں اس کی برائی بیان نہیں کر رہا ہوں، مال ہونا چاہیے، مال ہونا اچھی بات ہے، لیکن جس طرح ہر نعمت کی پوچھ ہے، مال کی بھی پوچھ ہے، یاد رکھیے، اور بہت شدید پوچھ ہے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے، آپ ہمیشہ ایک دعا کرتے اور کہتے، اللہ مجھے دنیا میں مسکینوں میں رکھ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اختیار دیا تھا مالداری یا غربت، آپ نے غربت کو پسند کیا، پسند ہی نہیں کیا بلکہ دعا کرتے، اللہ مجھے دنیا میں مسکین رکھ، روز قیامت مسکینوں میں اٹھا اور میرا فیصلہ مسکینوں میں کر، غریبوں میں کر. سبحان اللہ. دیکھیے، اس لیے کہ مال فضل ہے، لیکن فضل ہے تو ہر نعمت کی پوچھ ہے، اس نعمت کی بھی سخت پوچھ ہے، یاد رکھیے، پوچھ ہے اس نعمت کی. آپ کہیں گے اتنا کیوں سخت پوچھ ہے اس کی؟ اس لیے کہ جب ایک انسان کے پاس مال ہوتا ہے نا، تو بہت سارے کام وہ کر سکتا ہے. جس کے پاس مال نہیں ہوتا ہے، وہ بہت ساری نعمتوں سے اللہ کی یہیں محروم ہو جاتا ہے، ہے نا، ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے. میں ایک دکان سے گزرا، ایک غریب انسان ہوں، اور میرا دل ایک مٹھائی کی دکان سے گزرتا ہوں، اور اس مٹھائی دیکھ کر للچاتا ہے کہ کاش ہی مٹھائی خریدوں، لیکن جیب میں پیسہ نہیں ہوتا ہے تو خاموشی سے نکل جاتا ہے نا، رک گیا نا اس نعمت سے. لیکن ایک مالدار انسان ہے، گیا خریدا اور کھا گیا، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن یہی مالدار انسان اسی طرح، جہاں یہ حلال چیز کی طرف متوجہ ہو رہا تھا، میں خرچ نہیں کر سکتا تھا، اسی طرح ایک انسان جو غریب ہے، کسی برائی کو دیکھتا ہے، کوئی آدمی جوا کھیل رہا ہے، سوچتا ہے جوا کھیل، لیکن بولتا مال نہیں جانتا، چلو بچ گیا ایک برائی سے. لیکن مالدار وہیں اس نعمت کا غلط استعمال یہ کر سکتا ہے، چلو میں تو پھینک سکتا ہوں پیسہ، کھیل لیتا ہوں جوا، پی لیتا ہوں شراب، کر لیتا ہوں زنا، فلاں یہ سب چیزیں. تو غریب انسان دنیا میں بہت ساری نعمتوں سے محروم ہو جاتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہوتی تھی کہ، لیکن آپ نے مالداری کو برا نہیں سمجھا، جس طرح سے کچھ لوگ مالداری کو بڑا برا سمجھتے ہیں، اور مالداری بولتے ایک دم گھٹیا چیز، بری نہیں، بری نہیں ہے. بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث میں آتا ہے، انس بن مالک رضی اللہ عنہ، ان کے گھر جو ہے، ان کو بھائی ہوا، ان کے والد کو جو ہے ایک لڑکا ہوا، ان کی والدہ سے، ام سلیم سے. تو ان کے والد ابو طلحہ نے کہا کہ انس جاؤ اسے لے جاؤ اور اللہ کے رسول کے پاس لے جاؤ اس بچے کو. وہ اس چھوٹے بچے کو اللہ کے رسول کے پاس لائے، اللہ کے رسول نے اسے دعا دی اور کہا، اللہ اسے خوب جو ہے عمر عطا کرے اس لڑکے کو. ایک روایت میں آتا ہے کہ انس بن مالک کو ہی رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول دعا دی، دوسرے میں آتا ہے ان کے بھائی کو دی، کہ اللہ اسے خوب جو ہے عمر عطا کرے، اسے خوب مال دے. دیکھیے، مال دعا کے طور پہ دے رہے رسول اللہ، کسی اللہ مال عطا کرے. اگر مال بری چیز ہوتی تو ظاہر سی بات ہے رسول اللہ کبھی اس کو دعا کی شکل میں نہ دیتے. تو مال تو نعمت ہے اللہ کی، لیکن اس کا استعمال صحیح ہو، یہ بہت زیادہ جو ہے ضروری، اور شرط اس معاملے پہ ہمیں جو ہے بہت زیادہ تاکید کرتی ہے، یاد رکھیے. ٹھیک، اسی طرح مال ایک خاص آزمائش ہے،